اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بہت سے دوست مختلف ممالک سے جو خطوط لکھتے ہیں ان میں بارہا اس سوال کا اعادہ کیا جاتا ہے، یعنی تکرار سے بار بار مختلف دوستوں کی طرف سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ عبادت میں مزہ پیدا کرنے کی کیا ترکیب ہے. بعض لوگ علمی پیاس بجھانے کی خاطر بغیر کسی ہیجان کے لکھتے ہیں، اور بعض معلوم ہوتا ہے شدید اعصابی دباؤ کا شکار ہیں، بہت کوشش کرتے ہیں، بہت زور مارتے ہیں، لیکن عبادت میں مزہ نہیں آتا. بعض ایسے بھی ہوتے ہیں جو عبادت کے بیرونی دروازے تک پہنچے ہوئے ہوتے ہیں اور عبادت کو چھوڑ کر جانے کا قصد کر چکے ہوتے ہیں، اور وہ گویا مجھے آخری تنبیہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ابھی بھی ہمیں سمجھا لو اور بچا لو، ورنہ پھر اگر ہم نے عبادت سے منہ موڑ لیا تو ہم ذمہ دار نہیں ہوں گے. مختلف دوستوں کو مختصراً مختلف جواب میں دیتا ہوں، لیکن یہ مضمون اتنا اہم ہے کہ باوجود اس کے کہ اس سے پہلے بھی اس پہ روشنی ڈال چکا ہوں، مگر میں سمجھتا ہوں کہ مختلف پہلوؤں سے، مختلف زاویوں سے بار بار اس مضمون کو جماعت کے سامنے کھولنا چاہیے. آج کے خطبے میں میں سورہ فاتحہ کے نقطۂ نگاہ سے اس پر روشنی ڈالوں گا. سورہ فاتحہ میں در حقیقت تمام سوالات کا حل ہے، اور کوئی بھی ایسی مشکل نہیں جسے یہ کشا نہ کر دے. اسی لیے اس کا نام فاتحہ رکھا گیا، یعنی چابی ہر چیز کو کھولنے والی. اگر آپ اس صورت پر غور کریں تو کوئی دنیا کا ایسا مسئلہ نہیں ہے جس کی کنجی اس میں آپ نہیں پائیں گے. مختصر تعارف اس کا یہ ہے کہ اسے ام الکتاب بھی کہا گیا ہے، یعنی قرآن کریم کی ماں ہے، اور بھی بہت سے اس کے نام ہیں. اس کی 7 آیات ہیں اور 7 ہی مضامین میں اس پر بحث کی گئی ہے، اور ہر انسان اپنی ہر نماز کی ہر رکعت میں اس کو ادا کرتا ہے. یہ وہ صورت جو ہر مسئلے کا حل اپنے اندر رکھتی ہے. خود اس کے متعلق بھی سوال اٹھتے ہیں اور اٹھائے جاتے ہیں کہ ایک ہی صورت ہم مسلسل پڑھتے چلے جائیں تو آپ خود ہی کہیں کہ کیا بوریت نہیں ہوگی. ایک ہی جیسے الفاظ، عیسائی تو ہفتے میں ایک دفعہ یعنی اتوار کے دن جا کر کچھ سنتے یا کوئی باتیں دہراتے ہیں،
لیکن مسلمان ہر روز ہر نماز میں جو 5 دفعہ پڑھی جاتی ہے اور اس کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کا اعادہ ضرور کرتا ہے اور اس کو تکرار سے پڑھتا چلا جاتا ہے. ایک ہی کھانا اگر روز کھایا جائے تو انسان تنگ آ جاتا ہے. دیکھیے یہود اسی وجہ سے کتنی بڑی ٹھوکر کھا گئے تھے کہ کھلم کھلا خدا کی نعمت کے خلاف بغاوت کی کہ ہم ایک نعمت پر راضی نہیں رہ سکتے ہمیشہ کے لیے, ہمیں تو مختلف قسم کے کھانے دیے جائیں. کون انسان روزانہ ایک کھانا کھائے؟ تو اس مصیبت سے تو مذہب سے دور ہٹنا ہی بہتر ہے. جب تحریک جدید کا آغاز ہوا تو احمدیوں کے لیے بھی کچھ اسی قسم کا ابتلا آیا تھا. غربا تو ایک کھانے پر راضی ہوتے ہی ہیں, لیکن تحریک جدید نے جب ایک کھانا کہا تو امرا کو بھی اس کا پابند کر دیا. لیکن اس میں اور یہود کے ابتلا میں ایک بہت بڑا فرق تھا. یہود کا ابتلا یہ تھا کہ ایک کھانا اور روزانہ ایک ہی کھانا, قسم میں بھی تبدیلی نہیں ہوگی. لیکن تحریک جدید کے پروگرام میں تو روزانہ آپ صبح سے شام, شام سے صبح قسمیں تبدیل کر سکتے تھے. تو بہت بڑے ابتلا میں وہ ڈالے گئے تھے اور آخر ایک بڑا حصہ اس میں ناکام رہا. مگر بعید نہیں کہ اس میں بھی وہی مضمون ہو جو سورہ فاتحہ سے تعلق رکھتا ہے. یعنی ظاہری طور پر ایک کھانا بھی ان کو دیا ہو گیا ہوگا, لیکن معلوم ہوتا ہے کہ روحانی غذا کا ذکر زیادہ ہے. کوئی ایسی روحانی غذا ان پر لازم کی گئی جسے انہیں باقاعدہ ہمیشہ تکرار کے ساتھ دہراتے چلے جانا تھا اور جس سے چمٹے رہنا تھا. بس ظاہری طور پر بھی ایک کھانا اور روحانی لحاظ سے بھی ایک کھانا, یہ تو دوہرے ابتلاء میں مبتلا ہو گئے. قرآن کریم نے جب سورہ فاتحہ کو ام الکتاب قرار دیا اور بار بار دہرائی جانے والی آیات قرار دیا, تو یہی وہ مضمون ہے جس کے پیش نظر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر نماز کی ہر رکعت میں اسے پڑھنا فرض قرار دے دیا اور بار بار دہرائی جانے لگی. یعنی نمازوں میں یہ سورہ آیت, یہ کتاب ام الکتاب, یہ سورہ فاتحہ بار بار دہرائی جانے لگی. اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ یہ وہ ایک ایسی بار بار پڑھی جانے والی سورت ہے جس کے اندر اس کے متعلق اٹھائے جانے والے سارے سوالات کا جواب ہے. سورہ فاتحہ کی اس مناسبت کے ساتھ تفسیر کرنا جس کا جو میں ذکر چلا رہا ہوں بہت ہی زیادہ وقت چاہتا ہے, لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ مختصر وقت میں اس مضمون کا تعارف آپ سے کروا دوں تاکہ بعد میں آپ سوچتے رہیں اور اس سے استفادہ کریں. جو 7 مضامین اس میں بیان ہوئے ہیں ان میں سے 4 صفات باری تعالی ہیں اور ایک عبادت کا عہد ہے اور ایک استعانت ہے یعنی مدد مانگنا اور ایک ہدایت کا ذکر ہے یعنی ہدایت طلب کرنا. یہ 7 باتیں اس میں بیان ہوئی ہیں. الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین. یہاں جو لفظ الحمد ہے اس کا اس سارے مضمون سے تعلق ہے. بس صفات باری تعالی میں 4 ہیں لیکن حمد ان میں سے ہر ایک کے ساتھ ایک دائمی لازمی ہمیشہ کا تعلق رکھتی ہے, اور بعد میں بھی جتنے مضامین بیان ہوئے ہیں ان سب کا حمد سے تعلق ہے. بس حمد ایک رنگ ہے سورہ فاتحہ کا, اسی لیے اسے الحمد بھی کہا جاتا ہے. جہاں تک حمد کا تعلق ہے, یہ چونکہ ہر مقام شکر پر ادا کی جاتی ہے, اس لیے جب بھی ہم نے خدا کا شکر ادا کرنا ہو تو
تو الحمد کو شکر کے معنوں میں بھی ادا کرتے ہیں. یعنی جب بھی کہنا ہو اے خدا ہم تیرے بے حد ممنون ہیں, تو نے بہت احسان کیا, تیرا شکریہ, تو الحمدللہ منہ سے نکلتا ہے, گویا حمد اور شکر دونوں ہم معنی ہو گئے اور کثرت استعمال نے یہ معنی حمد کو عطا کر دیے ہیں. تو سب سے پہلی بات جو سورہ فاتحہ ہمیں بتاتی ہے, جس کا سارے سورہ فاتحہ کے مضمون سے تعلق ہے, وہ حمد ہے. اگر حمد کا لفظ بغیر سوچے ادا کر دیا جائے تو باقی سارے مضامین خالی رہیں گے, کیونکہ حمد کا دروازہ وہ دروازہ ہے جس سے داخل ہو کر سورہ فاتحہ کے باقی مضامین سمجھ آتے ہیں اور ان میں رس بھرتا ہے. تو پہلی نصیحت تو یہ ہے کہ قرآن کریم میں نا سورہ فاتحہ جب پڑھتے ہیں تو لفظ الحمد پر ٹھہر کر غور تو کیا کریں کہ کیا کہہ رہے ہیں. سب تعریف, ہر قسم کی تعریف, مکمل تعریف خدا ہی کے لیے ہے. ایسا شخص جس کو نماز میں مزہ نہیں آتا, اس کے قبلے جدا ہوتے ہیں, اس کی لذت یابی کی راہیں الگ ہوتی ہیں, اس کے سامنے کوئی دوست ہوتا ہے, کوئی مطلوبہ چیز ہوتی ہے, کوئی اور ایسی طلب ہوتی ہے جس کے ساتھ اس نے اپنی حمد کو وابستہ کیا ہوتا ہے, بس لذت تو وہاں آتی ہے جہاں لذت کا قبلہ ہو. اگر قبلہ اور طرف ہو اور آپ کا منہ اور طرف ہو تو آپ کو بے چینی پیدا ہوگی, لذت نہیں آئے گی. بس لفظ حمد پر غور کرنا بہت ضروری ہے, اور اس کا ایک آسان طریق یہ ہے کہ اپنی ذات کا تجزیہ کیا جائے اور انصاف کے ساتھ اور تقویٰ کے ساتھ انسان پہلے یہ تو معلوم کرے کہ مجھے کون کون سی چیزیں اچھی لگتی ہیں, کون کون سی چیزیں ایسی ہیں جن سے مجھے پیار ہے. ان چیزوں کو اگر نماز کے ساتھ باندھ دیا جائے تو نماز بھی پیاری لگنے لگے گی. اس مضمون پر غور کرتے ہوئے حقیقت میں انسان کو بڑی وسیع نظر سے اپنی ساری زندگی اور اس کے مقاصد کا جائزہ لینا پڑے گا, اور وسیع نظر سے ہی نہیں بلکہ گہری نظر سے بھی. اور جب انسان اپنے حمد کے مقامات کا تعین کر لے کہ میرے نزدیک یہ چیز باعث حمد ہے, یہ چیز قابل حمد ہے, یہ چیز تعریف کے لائق ہے, تو اس وقت الحمدللہ کا ایک اور مضمون اس کے سامنے ابھرے گا. وہ جب غور کرے گا تو جو چیز بھی اس کو اچھی لگتی ہے اس کو اچھا بنانے میں خدا کی تقدیر نے کام کیا ہے, اور خدا چاہے تو اسے اچھا رکھے گا, جب چاہے گا وہ اچھی نہیں رہے گی. اور اس کی اچھائی ذاتی نہیں اور دائمی نہیں. بعض دفعہ ایک چیز ایک خاص حالت میں اچھی لگتی ہے. اچھا نیا بنا ہوا گھر ہے, بہت ہی خوبصورت لگتا ہے, اس کے ساتھ انسان کی طوی حمد وابستہ ہو جاتی ہے, لیکن 50, 60, 70 سال کے بعد جب اس کی چولیں ڈھیلی ہو جائیں, جب وہ جراثیم سے بھر جائے, ہر طرف اس کا رنگ اجڑ جائے, اس کا نقشہ بدلنے لگے, چیزیں ٹوٹ ٹوٹ کر گرنے لگیں, تو اسی گھر سے وحشت ہوگی, حمد رفتہ رفتہ اس کو چھوڑ دے گی. ایک خوبصورت چیز سے محبت ہے, جب تک اس کی خوبصورتی قائم ہے اس وقت تک تباً اس کی طرف رغبت ہوگی, اور جب خوبصورتی مٹ جائے تو پھر یا تو انسان اس سے متنفر ہو کر دور بھاگنے لگتا ہے, یا اگر وہ صاحب وفا ہے تو ایک اور صفت اس کے کام آتی ہے, اور وفا اس کو اس کے ساتھ تعلق قائم رکھنے پر مجبور کرتی چلی جاتی ہے. لیکن وہ تبھی بے اختیار محبت جو حسن کے ساتھ وابستہ ہے وہ ویسی نہیں رہ سکتی.
اسی لیے وفا اور جفا میں یہی فرق ہے. حسن اگر ہوگا تو نہ وفا کی ضرورت ہے نہ جفا کا سوال. جب حسن مٹ جائے یا پیچھے ہٹنے لگے تب یہ دو مضامین آگے بڑھتے ہیں, اور صاحب وفا کا تعلق اس چیز سے قائم رہتا ہے جو حسن چھوڑ بیٹھی ہے, اور صاحب جفا اس سے آنکھیں بدل لیتا ہے. تو امر واقعہ یہ ہے کہ الحمدللہ کی ایک تفسیر ان چیزوں پر غور کرنے سے بھی آپ کے سامنے ابھرے گی. جو چیز بھی آپ کو پیاری ہے اس پر آپ غور کر کے دیکھ لیں, اس کا حسن دائمی نہیں, اس کی لذت دائمی نہیں ہے, بلکہ اگر اس میں لذت موجود بھی ہو تو سیری کے بعد وہ آپ کے لیے آپ کی نظر میں اس کی اہمیت ختم ہو جاتی ہے. جو چاہیں آپ مزیدار کھانا کھائیں, آپ کو میسر ہو, کثرت کے ساتھ آپ کے عین خواہشات کے مطابق تیار ہوا ہو, جب پیٹ بھر جائے گا تو اس کی حمد ختم ہو جائے گی. دوبارہ جب آپ کو کوئی دے گا تو آپ پہلے تو تکلف سے مسکرا کر کہیں گے کہ نہیں نہیں کوئی ضرورت نہیں. اگر وہ زبردستی کھلائے گا تو آپ کا دل چاہے گا کہ اس کو جوتیاں ماریں, کہ کیا مصیبت ڈالی ہوئی ہے اس نے. بچے چونکہ بے تکلف ہوتے ہیں, وہ سارے صاف ماؤں کے منہ پہ مارتے ہیں بات کہ بس نہیں کھانا, جو مرضی کر لیں. تو حمد حسن کے ہوتے ہوئے بھی ختم ہو جایا کرتی ہے, لیکن ایک ذات ہے جس نے وہ حمد رکھی ہے ان چیزوں میں, اس کی حمد دائمی ہے, وہ ذاتی حمد ہے, اور اسی نے پیدا کی ہے. جب چاہے وہ حمد چھین لے. جب ان باتوں پر آپ غور کرتے ہیں تو آپ کا ہر قبلہ خدا کی طرف اشارہ کرنے لگتا ہے, اور قبلہ اپنی ذات میں کوئی حقیقت نہیں رکھتا. چنانچہ غالب نے اسی مضمون کو بیان کرنے کی کوشش کی ہے, یعنی ان معنوں میں تو نہیں کہ سورہ فاتحہ سے تعلق میں, لیکن چونکہ وہ صوفیانہ مزاج بھی رکھتا تھا اس لیے بعض دفعہ اچھی اچھی حکمت کی باتیں بیان کر دیا کرتا تھا. کہتا ہے پرے سرحد ادراک سے اپنا مسجود, ہے پرے سرحد ادراک سے اپنا مسجود, قبلے کو اہل نما, قبلے کو اہل نظر قبلہ نما کہتے ہیں, قبلے کو اہل نظر قبلہ نما کہتے ہیں, کہ ہم قبلے کی طرف بظاہر منہ کرتے ہیں لیکن قبلے سے پرے ہے ہمارا مسجود. قبلہ فی ذاتے ہی مسجود نہیں ہے. جو نظر رکھنے والے لوگ ہیں, صاحب نظر لوگ, وہ قبلے کو قبلہ نما کہتے ہیں, قبلہ دکھانے والا. تو اس نگاہ سے اگر آپ کائنات کی کسی چیز کو بھی دیکھیں تو ہر چیز کے ساتھ ایک حمد کا تصور وابستہ ہے, اور ہر چیز قبلہ نما بن جاتی ہے. بس صرف وہی چیزیں نہیں جو آپ کے لیے محمود ہیں اور آپ کو محبوب ہیں, بلکہ کسی چیز پر بھی آپ نظر ڈالیں کوئی چیز بھی حمد سے خالی نہیں. اور اس کے ساتھ ہی فرمایا للہ رب العالمین, اور ربوبیت کا حمد سے ایک بہت گہرا تعلق ہے. میرے لیے یہ تو ممکن نہیں ہوگا کہ حمد کے مضمون کو ان سات مضامین سے باندھ کر تفصیل سے یہاں بیان کروں, لیکن یہ نمونہ آپ کو دے رہا ہوں تاکہ ان باتوں پر غور کر کے اپنی نمازوں کے ان سات برتنوں کو ایسے رس سے بھر دیں کہ ہر برتن میں آپ کے لیے ایک تسکین بخش شربت موجود ہو جسے پی کر آپ لذت حاصل کریں. اب ربوبیت کے مضمون کے ساتھ جو حمد کا تعلق ہے بہت ہی گہرا اور بہت ہی وسیع ہے. میں نے آپ کے سامنے کھانے کی مثال پیش کی. کوئی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ کھانا جب فضلے میں تبدیل ہو جاتا ہے, ایک گندگی اور بدبو میں تبدیل ہو جاتا ہے, تو پھر کہاں حمد اس میں باقی رہ سکتی ہے, اور حمد کے مضمون کو میں اس کے ساتھ کس طرح باندھوں گا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ نظر گہری کر کے دیکھو, ربوبیت کا اس کے ساتھ بھی ایک گہرا تعلق ہے, کیونکہ جو چیز تمہارا گند ہے وہ خدا کی کائنات میں بعض اور مخلوقات کے لیے ایک نعمت ہے.
اور وہ نعمت مختلف شکلوں میں اس کی دوسری مخلوق کو پہنچ رہی ہے. ایسی بدبودار کھاد جس کے پاس سے گزرا بھی نہیں جاتا وہ پودوں کے لیے ایک نعمت ہے. اسی سے رنگ برنگ کے پھول نکلتے ہیں اور خوشبوئیں پیدا ہوتی ہیں اور وہ رزق پیدا ہوتا ہے جو آپ کے لیے حمد بن جاتا ہے. تو کیسا عظیم مضمون ہے رب العالمین کی حمد کا کہ کوئی ایک پہلو بھی کائنات کا ایسا نہیں جو استعمال ہونے کے بعد بھی حمد کے مضمون سے خالی ہو. ہاں ایک پہلو ایک طرف سے خالی ہوتا ہے, دوسری طرف سے بھر جاتا ہے. ایک کی ربوبیت کرتا ہے, جب اس کی پیاس بجھا دیتا ہے تو خدا کی ایک اور کی مخلوق کی ربوبیت کے لیے تیاری کرتا ہے. بس اس پہلو سے جب آپ کائنات پر نظر ڈالیں تو کوئی ایک زندگی کا ذرہ بھی نہیں ہے جو کسی نہ کسی حالت میں کسی چیز کے لیے باعث حمد نہ ہو. عالمین نے اس بات کو کھول دیا کہ تم خدا کو اپنی طرح ایک چھوٹی ذات نہ سمجھا کرو. جب اس کی طرف حمد منسوب کرو اور اس کی ذات میں حمد تلاش کرو, رب العالمین کے طور پر ہم تلاش کرو. اور ساری کائنات کی ربوبیت کے لیے جو اس نے نظام جاری کی فرمایا ہے اس پر غور کرو تو تمہاری نظر چندھیا جائے گی. تم ساری زندگی لمحہ لمحہ بھی غور کرتے چلے جاؤ گے تو یہ مضمون ختم نہیں ہوگا, ناممکن ہے اور اس میں کوئی مبالغہ نہیں. یہ اس کائنات میں جتنے بھی ذرات موجود ہیں, کائنات کا ذکر نہیں, زمین میں اور زمین کی فضا میں جو اس زمین کا حصہ ہی ہے, جتنی بھی مختلف قسم کی کیمیا موجود ہیں, مختلف قسم کے ذرات موجود ہیں, یہ تمام کے تمام مختلف شکلوں میں ڈھلتے چلے جاتے ہیں اور ایک پہلو سے استعمال ہوتے ہیں تو پھر ایک دوسرے پہلو کے لیے تیار ہو کر نکل جاتے ہیں. اور کوئی ویسٹ نہیں, ضیاع کا کوئی تصور نہیں ہے. ناممکن ہے کہ ہم اس میں, اس خدا کی زمین اور اس کے جو میں سے ایک ذرہ بھی ضائع کر سکیں, کیونکہ وہ دوبارہ ری سائیکل ہوتا ہے. اور یہ توازن اتنا عظیم الشان ہے کہ اتنی بڑی کائیں زمین, اتنی بڑی اس کی جو اور ان گنت ذروں پر مشتمل, لیکن ایک ذرہ بھی بلا مبالغہ اس میں سے ضائع نہیں ہو رہا. جس طرح چاہیں آپ اس کو استعمال کر کے اس کا حسن چاٹ جائیں, اس کو ختم کر دیں, وہ جو بھی نئی شکل اختیار کرے گا کسی اور پہلو سے وہ جلوہ دکھانے لگے گا, کسی اور کے لیے حسین بن کے ابھرے گا. ایک کا زہر ہے تو دوسرے کی تریاق بن جائے گا, ایک کی تریاق ہے تو وہ کچھ دیر کے بعد اس کے لیے زہر بنتی ہے اور ایک اور کے لیے تریاق بن جاتی ہے. تو حمد الحمدللہ رب العالمین پڑھتے وقت اگر انسان ٹھہر کے سوچے اور خدا تعالیٰ کی ذات کی وسعت اور عظمت کا تصور کرے اور جس طرف نظر ڈالے وہاں حمد ہی کا مضمون دکھائی دے, تو کیا یہ ممکن ہے کہ ایک انسان ساری عمر سورہ فاتحہ پڑھتے وقت صرف الحمدللہ رب العالمین کا حق ادا کر سکے؟ بالکل ناممکن ہے. بس کون کہتا ہے کہ یہ بار بار دہرائی جانے والی ام الکتاب انسان کے لیے بوریت اور اکتاہٹ کا مضمون پیدا کرتی ہے, اکتاہٹ کے مواقع پیدا کرتی ہے؟ ہرگز نہیں. ہر انسان کی اکتاہٹ اس کے اندر سے پیدا ہوتی ہے. اگر اسے محبت کا سلیقہ نہیں تو ہر چیز سے وہ اکتا جائے گا. اچھی سے اچھی چیز بھی اس کو بھلی معلوم نہیں ہوگی. بس اگر اکتاہٹ سے پناہ مانگنی ہے تو اپنے اندر محبت کا سلیقہ پیدا کریں. بعض لوگ آپ دیکھتے ہیں کہ وہ کسی بات سے بھی خوش نہیں ہوتے,
ان کے ماتھے پہ تیوری چڑھی ہوئی, جو چیز مرضی دیں کہ نہیں جی بس فضول بکواس, ہر چیز پہ تنقید کرتے, ہر چیز ان کو بری لگتی, قنوتی جیسے جہاں جاتے ہیں لوگوں کو مصیبت پڑ جاتی ہے. اس لیے نہیں کہ ان کے سامنے خدا کی کائنات ہم سے خالی ہوتی ہے, اس لیے نہیں کہ دنیا میں اچھے لوگوں کا فقدان ہوتا ہے, یہ خوبیاں ہی دنیا سے غائب ہو چکی ہوتی ہیں, بس ان کے اندر ایک یبوست پائی جاتی ہے, ایک ایسی خشکی ہوتی ہے جو ان کو محبت سے عاری کر دیتی ہے. بس اگر محبت کی نظر پیدا کریں, یعنی حسن دیکھنے اور اس سے استفادے کی نظر پیدا کریں, تو خدا تعالیٰ کی حمد آپ کو ساری کائنات میں عظیم تر وسعتوں کے ساتھ اس طرح بکھری ہوئی اور پھیلی ہوئی دکھائی دیتی ہے کہ ایک ذرے کے دل میں بھی آپ اتر جائیں تو اس میں بھی ایک حمد کا نیا جہان آپ کو دکھائی دینے لگے گا. پھر رحمان اور رحیم, خدا رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے اور مالک یوم الدین بھی ہے, ان صفات باری تعالیٰ کے ساتھ آپ حمد کو باندھیں تو پھر آپ دیکھیں کہ کتنے کتنے نئے حسین نقشے کائنات کے آپ کے سامنے ابھرتے ہیں, اور ہر نقشے کے ساتھ خدا کی ہستی کا تصور وابستہ ہوتا ہے. ہر حسین چیز کو خدا تعالیٰ حسن عطا کر رہا ہوتا ہے, تو وہ نماز لذت سے کیسے خالی ہو جاتی ہے, جس نماز میں سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہو اور بے پناہ حسن کے جہان وہ ایک نظر کے سامنے کھولتی چلی جاتی ہے, یہاں تک کہ آپ وقت نہ ہونے کی وجہ سے یا غور کی زیادہ قوت نہ پانے کی وجہ سے, استطاعت نہ رکھنے کی وجہ سے آگے گزر جائیں تو آپ کی مرضی ہے, ورنہ سورہ فاتحہ کے ہر لفظ پر ٹھہر جائیں تو ساری زندگی اس ایک لفظ میں گزر سکتی ہے اور بغیر اکتاہٹ کے گزر سکتی ہے. ایک عجیب مضمون ہے اس ہر ہر لفظ میں جو آگے ایک پورا جہان بناتا چلا جاتا ہے. پھر ایاک نعبد و ایاک نستعین کا مضمون ہے, عبادت کا حمد سے بہت گہرا تعلق ہے, اگر حمد نہیں ہوگی تو عبادت بھی نہیں ہوگی, اور یہ دعویٰ کہ ایاک نعبد و صرف تیری عبادت کرتے ہیں ایک بہت بڑا دعویٰ ہے جو حمد کے مضمون سے گزرے بغیر بالکل جھوٹا بن جاتا ہے. جب تک یہ اقرار انسان نہ کرے اور پورے صدق دل سے اس اقرار کو سمجھ کر اس کا قائل نہ ہو کہ تمام حمد خدا کے لیے ہے, اس وقت تک تمام عبادت خدا کے لیے ہو ہی نہیں سکتی. اگر حمد کا کوئی پہلو کسی اور کے لیے ہے تو عبادت کا ہر پہلو خدا کے لیے نہیں ہو سکتا. یہ ایک ایسی حسابی بات ہے جس کے اندر کوئی تبدیلی ممکن ہی نہیں ہے, یہ ایکویشن ہے ایک میتھمیٹکس کی, اور ایسی قطعی ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت اس ایکویشن کو بدل نہیں سکتی. حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو اتنا عظیم مقام عطا ہوا کہ کائنات کی ہر چیز تو درکنار ہر نبی سے آگے بڑھ گئے, تو اس کا آخری نقطہ یہ ہے اس مسئلے کو سمجھنے کا کہ آپ کی ساری ہم بلا استثنا خدا کے لیے ہو گئی تھی. اس لیے ایک وہ شخص تھا جو جب یہ کہتا تھا کہ ایاک نعبد تو کامل طور پر اس اقرار میں سچا تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کیونکہ واقعتاً آپ کی ساری حمد خدا کے لیے تھی. ایاک نستعین کا ایاک نعبد کے ساتھ ایک گہرا تعلق ہے, ہم جب خدا سے مدد مانگتے ہیں تو اس سے پہلے یہ اقرار کر رہے ہوتے ہیں کہ اے خدا ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور صرف تیری عبادت کرتے ہیں. نیت یہی ہوگی ہر شخص کی, اس سے تو کوئی انکار نہیں ہو سکتا, یعنی انکار کرنے کا کسی کو حق نہیں,
لیکن یہ قطعی طور پر کہا جا سکتا ہے کہ کلیتاً اس مضمون کا حق حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا فرمایا, اور پھر وہی ادا کر سکتا ہے جو آپ کا کامل غلام ہو. اب جب یہ بات ثابت ہو گئی کہ خدا کے سوا کسی اور کی عبادت نہیں کرتا, یعنی دعا کرنے والا قطعی طور پر خدا ہی کی عبادت کرتا ہے اور کسی اور کی عبادت نہیں کرتا, تو اس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ مدد اسی سے مانگے گا, اور کوئی رہا ہی نہیں مدد کے لیے. کیونکہ جب معبود اٹھ گئے تو معبود تو ہوتے ہی وہ ہیں جن کے سامنے انسان اپنی ساری ہستی جھکا دیتا ہے اور اس سے بڑا اور کسی کو نہیں دیکھتا. اس کے بعد کون اور کون سا دروازہ رہ جاتا ہے جس کے لیے, جس کو کھٹکھٹانے کے لیے وہ اپنی ضروریات کی خاطر جائے گا؟ بس ایاک نستعین کا مضمون ایاک نعبد سے از خود پیدا ہوتا ہے, اور اتنا ہی پیدا ہوتا ہے جتنا کہ انا ایاک نعبد کے اندر سچائی پائی جاتی ہے, اس سے زیادہ نہیں. بس اگر کسی کی عبادتیں حمد سے خالی ہوں اور حمد غیروں کے لیے ہو, خواہ اس کی بظاہر عبادت کرے یا نہ کرے, تو اس کی حمد سکڑ کر چھوٹی سی رہ جاتی ہے. کہتا تو یہی ہے کہ اے خدا میں صرف تیری عبادت کرتا ہوں, مگر مراد یہ ہوتی ہے جو موحد ہو اس کی مراد یہ ہوتی ہے کہ اے خدا میری نیت یہی ہے کہ میں تیرے سوا کسی کی عبادت نہ کروں. لیکن چونکہ اس کی حمد دنیا میں ہر طرف بکھری ہوئی ہے اور خود قبلہ بن چکے ہیں لوگ بجائے اس کے کوئی قبلہ نما ہوں, اس پہلو سے اس کی عبادت جتنا حمد سے خالی ہوتی ہے اتنا ہی سکڑ کر اس طرح بن جاتی ہے جیسے کسی کوئی فالج زدہ جسم ہو, ہاتھ سکڑ کر پہلو کے ساتھ لڑک جاتا ہے بغیر طاقت کے, ہاتھ تو رہتا ہے. اسی طرح عبادت کی ظاہری شکل تو رہے گی لیکن چونکہ حمد سے خالی ہوگی اس لیے وہ جان سے خالی ہوگی, وہ زندگی سے خالی ہوگی, وہ روح سے خالی ہوگی, وہ طاقت سے خالی ہوگی, وہ اثر سے خالی ہوگی. اور اسی نسبت سے ایاک نستعین میں کمزوری آ جائے گی. خدا کی تقدیر اندھی تو نہیں ہے, خدا کی تقدیر تو اتنی صاحب بصیرت ہے کہ ان باریک چیزوں کو, باریک ترین چیزوں کو بھی دیکھتی ہے جن پر انسان کی نظر پڑ ہی نہیں سکتی. اللہ کی تقدیر از خود جواب بنتی ہے ایاک نستعین کا, لیکن یہ دیکھ کر کہ ایاک نستعین میں کتنی استطاعت ہے, مانگنے کی استطاعت دیکھی جاتی ہے, ظرف کے مطابق دیا جاتا ہے. بس ایسا شخص جس کی عبادت چھوٹی سی رہ گئی ہو اس کی استعانت کا جواب بھی اتنا ہی ملے گا, اور یہ اس میں کوئی ظلم نہیں, یہ ایک طبی منطقی نتیجہ ہے اس بات کا. آپ جب خدا سے عرض کرتے ہیں کہ ہم صرف تجھ سے مدد مانگتے ہیں, تو جواب یہ مل سکتا ہے کہ تو فلاں کا بھی دروازہ کھٹکھٹاتا ہے, فلاں کا بھی کھٹکھٹاتا ہے, تیرے نزدیک فلاں شخص اتنی عظمت رکھتا ہے کہ جب سچ اور جھوٹ کا سوال ہو تو اس کی عظمت کے سامنے تو سچ کو قربان کرتے ہوئے بھی جھک جاتا ہے. فلاں چیز کی اتنی طاقت ہے تیرے ذہن میں کہ اس سے مدد مانگنے کی خاطر تو ہر اس فعل پر آمادہ ہو جاتا ہے جس کو خدا نے منع کیا ہوا ہے. غرضی کے ایک بہت ہی تفصیلی مضمون ہے, اور روزمرہ کی زندگی میں جب ہم اس کو اپنی ذات پر اور اپنے گرد و پیش پر چسپاں کرتے ہیں تو آدمی اگر صاحب ہوش ہو تو اس کے ہوش اڑ جائیں. ساری عمر کی عبادتوں میں اگر وہ مغز ڈھونڈنے لگے تو اتنا تھوڑا ملے گا جیسے جلے ہوئے گھر سے راکھ ٹول کر انسان اپنی کوئی چھوٹی سی چیز تلاش کر رہا ہو. بس جو عبادتیں خالی ہوں گی وہ مانگیں گی کیا؟
کیونکہ ہر مانگنے کے جواب میں، ہر سوال کے جواب میں خدا کی تقدیر اسے یہ کہہ رہی ہوگی کہ نہ نہ تم ایسی باتیں نہ کرو، تکلف نہ کرو، تم دوسروں سے دوسروں کی عبادت کیا کرتے تھے، خواہ ظاہری طور پر نہ صحیح، لیکن فی الحقیقت جب مدد مانگنے کا وقت آتا تھا تو کسی اور کو طاقتور سمجھتے تھے اور اس کا دروازہ کھٹکھٹایا کرتے تھے۔ اس لیے بے تکلفی سے صاف حق کا اقرار کر لو، بات یہ ہے کہ تم میرے دروازے کھٹکھٹانے کے تکلف کرنے کے اہل نہیں ہو، جس کی ہم تمہارے دل میں ہے، جس کی حقیقی عبادت کرتے ہو، اسی سے مانگو اگر وہ تمہیں کچھ دے سکتا ہے۔ بس یہ جو فرق ہے کہ بعض دعائیں قبول ہوتی ہیں اور بعض نہیں، آنسو فرق نہیں پیدا کیا کرتے۔ بعض لوگ مجھے لکھتے ہیں کہ ہمیں کس طرح عبادت میں مزہ آئے، ہم تو رو روتے روتے سجدہ گاہوں کو تر کر دیتے ہیں مگر ہماری مطلوبہ چیز نہیں مل رہی۔ ان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ جس چیز کو خدا بنا بیٹھے ہوں پھر اس سے اسی کا وجود مانگیں، کیونکہ جب وہ اتنی زیادہ پیاری لگنے لگ گئی ہو کہ وہی قبلہ بن چکی ہو اور خدا کی طرف حمد صرف لفظوں سے منسوب کی جا رہی ہو اور فی الحقیقت دوسری دنیا کی چیزوں، خدا کی کائنات میں مختلف چیزوں نے انسان کو، جو مختلف چیزیں انسان کی نظر میں محمود بن گئی ہوں، قابل حمد بن گئی ہوں، تو جب وہ خدا کے حضور روتا ہے تو حمد کی وجہ سے نہیں روتا، وہ اس وجہ سے روتا ہے کہ اس کی جو اس کی طلب نہیں پوری ہو رہی۔ بیمار جب چیخیں مارتا ہے تو کسی تکلیف کی وجہ سے چیخیں مارتا ہے، ضروری تو نہیں کہ اس کی چیخوں سے اس کا علاج ہو جائے، علاج تو ایک علاج کے علم کے ساتھ ہوتا ہے۔ بس عبادات میں بھی ایک سائنس ہے، دعاؤں کی بھی ایک سائنس ہے، جو دعائیں مستجاب ہونے کا حق رکھتی ہیں وہی مستجاب ہوتی ہیں۔ بعض دفعہ وہ آنسوؤں سے خالی بھی ہوں، ابھی دعا نہ بھی بنی ہو، تب بھی وہ مقبول ہو جایا کرتی ہیں، اور اس کا راز اسی میں ہے کہ سورہ فاتحہ کو آپ سمجھیں اور حمد کے مضمون کو خدا تعالیٰ کی چار صفات پر اطلاق کرتے چلے جائیں، پھر جب ایاک نعبد و کہیں تو اپنے نفس کا جائزہ لیں اور غور کریں کہ کہاں کہاں آپ کی عبادت واقعتاً حمد سے لبریز ہے اور کہاں کہاں خالی ہے۔ اپنی روزمرہ کی زندگی کے حالات پر نظر ڈالیں تو ایاک نعبد کا مضمون ہی ایک ایسا مضمون ہے جو آپ کے قدم روک لے گا، اور آپ کبھی بھی اس مضمون سے نئے نکات حاصل کیے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتے۔ ایک سورہ فاتحہ کا مضمون بھی ایسا نہیں جسے انسان ساری زندگی کے غور و خوض کے بعد ختم کر سکے، تو بتائیے کون سی اکتاہٹ کا مقام ہے؟ اکتاہٹ پیدا کیسے ہو سکتی ہے؟ اکتاہٹ تو ہوتی ہے جب ایک چیز بار بار اسی شکل میں سامنے آئے۔ اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے، خدا تعالیٰ قرآن کریم میں یہ تعارف ملتا ہے کہ کل یوم ہو فی شان فبئی آلائے ربکما تکذبان، خدا کی ہستی ایسی ہے کہ ہر لحظہ اس کی شان بدل رہی ہے، اس سے انسان کیسے بور ہو سکتا ہے؟ اگر بدلتی ہوئی شان دیکھنے کی استطاعت کسی میں پیدا ہو جائے، اسے ایسی آنکھیں نصیب ہو جائیں جو بدلتی ہوئی شان کو دیکھ سکیں، تو اس کے لیے تو خدا تعالیٰ کبھی پرانا ہو ہی نہیں سکتا۔ اور سورہ فاتحہ کے شیشوں سے آپ خدا کی بدلتی ہوئی شان دیکھ سکتے ہیں۔ یہ وہ آلہ ہے سورہ فاتحہ، جیسے دوربین یا خوردبین یا اسی قسم کے آلے یا کیمرے استعمال کیے جاتے ہیں بعض چیزوں کو خاص نحج سے، قریب سے یا دور سے دیکھنے کے لیے، اسی طرح سورہ فاتحہ کو بھی ایک صاحب بصیرت انسان خدا تعالیٰ کی صفات دیکھنے اور اس کی نئی نئی شانیں دیکھنے میں استعمال کر سکتا ہے۔ اور اگرچہ صرف چار صفات کا ذکر ہے مگر امر واقعہ یہ ہے کہ ان چار صفات میں خدا تعالیٰ کی تمام صفات موجود ہیں۔
اب آپ دیکھیں کہ اس چھوٹی سی سورت کو ام الکتاب کہا گیا ہے, اور قرآن کریم میں خدا تعالیٰ کی تمام صفات کی بحث ہے. بس کیسے اسے ام الکتاب کہہ سکتے ہیں اگر اس میں خدا تعالیٰ کی صفات میں سے صرف چار بیان ہوں, سوائے اس کے کہ وہ چاروں صفات ام الصفات ہوں. اور یہی امر واقعہ ہے, ان چار صفات کے ایک دوسرے کے عمل کے ساتھ اور ان کی جلوہ گری میں آپ کو خدا تعالیٰ کی تمام صفات دکھائی دے سکتی ہیں. بس ام الکتاب کا صرف یہ مطلب نہیں کہ سورہ فاتحہ میں مضامین ہیں, ان میں ہر لفظ جو بیان ہوا ہے وہ ماں کا درجہ رکھتا ہے. خدا تعالیٰ کی چار صفات ام الصفات ہیں, عبادت کا مضمون خدا سے تعلق کے لحاظ سے ہر مضمون کی ماں ہے. یہ وہ رستہ ہے جس کے ذریعے خدا سے تعلق قائم ہوتا ہے اور اس کے بغیر کچھ بھی باقی نہیں رہتا. تو زندگی کے کسی دائرے میں بھی خدا سے تعلق ہو, خواہ بظاہر آپ نماز پڑھ رہے ہوں یا نہ پڑھ رہے ہوں, وہ حقیقت میں عبادت ہی ہے جس کے ذریعے تعلق قائم ہو سکتا ہے. اور اس مضمون کو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارے سامنے اس طرح کھول کر بیان فرما دیا, جب فرمایا کہ اگر تم بیوی کے منہ میں لقمہ ڈالتے وقت یہ سوچتے ہوئے لقمہ ڈالو کہ خدا راضی ہوگا اور خدا چاہتا ہے کہ تم اپنی بیوی کے حقوق ادا کرو اور اس سے حسن سلوک کرو, تو تمہارا یہ فعل بھی عبادت بن جائے گا. تو اب دیکھ لیں اس واقعہ, اس چھوٹی سی مثال میں ہر انسانی زندگی کے ہر عمل کو عبادت میں تبدیل کرنے کا کتنا عظیم شان نسخہ بیان فرما دیا گیا. اور تعلق صرف نماز کے ذریعے قائم نہیں ہوتا, بلکہ ہر آن انسان کے گرد و پیش ہونے والے واقعات اور اس کے تجارب کے ساتھ خدا تعالیٰ کی عبادت کا ایک تعلق ہے. انسان اپنے گرد و پیش میں ہونے والے واقعات سے متاثر ہو کر جو بھی رد عمل دکھاتا ہے وہ رد عمل عبادت کا رنگ بھی اختیار کر سکتا ہے اور عبادت سے دور بھی ہٹ سکتا ہے. بس ایاک نعبدو میں تعلق باللہ کی ماں بیان ہو گئی ہے, یعنی اس ایک لفظ کے اندر, اس ایک عہد میں کہ اے خدا تیرے سوا ہم کسی کی عبادت نہیں کریں گے, تیری کریں گے اور صرف تیری کریں گے, تیری ہی عبادت کرتے ہیں, کسی اور کی عبادت نہیں کرتے, انکار کرتے ہیں غیر کی عبادت کا. اس اقرار میں ہر تعلق باللہ کی جان ہے, اور اس کو آپ جتنا وسیع کرتے چلے جائیں گے اتنا ہی زیادہ آپ اس کے مطالب سے استفادہ کرتے چلے جائیں گے. ایاک نستعین میں بھی بظاہر آپ غیروں سے سوال بھی کرتے ہیں, بچہ ماں سے سوال کرتا ہے, باپ سے چیز مانگ لیتا ہے, دوست دوست سے چیز مانگ لیتا ہے, اس میں اور ایاک نستعین میں فرق کیا ہے؟ اس فرق پر جب آپ غور کریں گے تو پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ دوست کی حیثیت, ماں کی حیثیت, باپ کی حیثیت, بچے کی حیثیت, جب تک یہ حیثیتیں اصل مقام پر قائم نہ ہوں اور خدا کے مقابل پر ان کے مقام انسان کے پیش نظر نہ ہوں, اگر ان کے ضائع ہونے کے باوجود خدا باقی رہتا ہو اور ان کا حسن اور ان کی خوبیاں یوں دکھائی دیتی ہوں جیسے خدا کا حسن اور خدا کی خوبیاں ان میں منعقص ہو رہی ہیں, تو پھر ان سے مانگنا خدا ہی سے مانگنا بن جائے گا اور غیر اللہ سے مانگنا نہیں رہے گا. لیکن اگر ان کے مقام بگڑے ہوئے ہوں اور ان کے مقامات خدا تعالیٰ کے مقام سے الگ ہوں اور اس راہ پر نہ ہوں, تو پھر یہ شرک بن جائیں گے, شرک کے آلات بن جائیں گے. پس قبلے کو قبلہ نما کہنا اس مضمون کی وضاحت کر رہا ہے. جب ایک عبادت کرنے والا قبلے کی طرف منہ کرتا ہے اس لیے وہ مشرک نہیں ہے کہ قبلہ, اب اس قبلے کی جس طرف قبلہ بنا ہوا ہے
وہاں موجود عمارت اس کے تصور میں ہی نہیں آتی، گویا وہ ہے ہی نہیں، صرف منہ اس طرف کیا جاتا ہے، لیکن نشانہ بالآخر خدا کے قدم ہیں جن کی عبادت کے سامنے انسان اپنا سر جھکاتا ہے. بس اس پہلو سے جب انسان حمد کے مضمون پر نگاہ ڈالتا ہے اور گرد و پیش سب پیاری چیزوں کو اس طرح سمجھنے لگتا ہے کہ ان کی اپنی کوئی حقیقت نہیں، میرے خدا ہی کا حسن ہے، تو اس کے بعد جب ان سے استعانت کرتا ہے تو اس استعانت کے بھی کوئی خاص معنی نہیں ہوا کرتے، نہ بھی ملے تو اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اور اس کے ماننے میں ایک استغنا پایا جاتا ہے، ایک عظمت پائی جاتی ہے، وہ جھک کر گر کر نہیں مانگتا، وہ جانتا ہے کہ خدا نے اس کو دیا ہے، اگر یہ نہیں دے گا اور خدا نے مجھے دینا ہوگا تو ہزار رستے اس کے دینے کے ہیں، انگنت راہیں ہیں جن سے وہ مجھے عطا کر سکتا ہے. تو عرفان جتنا جتنا بڑھتا چلا جاتا ہے اتنا اتنا نماز میں لذت پیدا ہوتی چلی جاتی ہے، اور عرفان بڑھانے کے لیے بہت غیر معمولی علم کی ضرورت نہیں ہے. ہر انسان کا اپنا علم عرفان پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. اب کائنات پر غور کرنے کے لیے ایک سائنسدان کا غور بہت وسیع ہوگا، اگر اسے خدا تعالیٰ عرفان کی آنکھیں ہی نہ دے تو بڑے سے بڑے علم کے باوجود اس کو حمد کا مضمون سمجھ نہیں آئے گا. لیکن ایک معمولی انسان، ایک چرواہا، ایک گڈریا، ایک زمیندار کاشتکار یا ایک مزدور اگر بصیرت کی نظر رکھتا ہو تو وہ اپنے روزمرہ کے کاموں میں بھی خدا کی حمد دیکھ سکتا ہے اور حمد کے ترانے گا سکتا ہے. بس علم کے علم سے حمد بڑھتی ہے ضرور، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن علم کے بغیر بھی عرفان نصیب ہو سکتا ہے اگر انسان خدا تعالیٰ کی جستجو کرے اور اس کے حسن کی تلاش کرے. تو کوئی ایک جگہ، ایک مقام بھی ایسا نہیں جہاں سے جستجو کرنے والا خدا تعالیٰ کا حسن نہ دیکھ سکے، اور وہی حسن ہے جو دراصل حمد میں تبدیل ہوتا ہے، جس کے بعد انسان بے اختیار کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین. پھر روزمرہ کے انسان کے تجارب ہیں، خوشیاں ہیں، غم ہیں، خوف ہیں، ان کے نتیجے میں روزانہ نماز کے یہ سات لفظ جو میں نے بیان کیے ہیں یہ نئے نئے مضامین سے بھرے جا سکتے ہیں. ایک شخص کا ایک بچہ فوت ہو جاتا ہے، اس کو اور کوئی صدمہ پہنچتا ہے. اب بعض لوگ کہتے ہیں اب ہم الحمد کس طرح سچے دل سے کریں. یہ کہنے والے صرف اس لیے یہ کہتے ہیں کہ ان کے دماغ میں حمد اور شکر ایک ہی مضمون کے دو نام بن چکے ہوتے ہیں، اور اکثر لوگ حمد صرف شکر کے معنوں میں کہتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ حمد ہے کیا. تو کہتے ہیں اب تو ہمارا نقصان ہو گیا، اب تو ہم صدمے کی حالت میں ہیں یا خوف کی حالت میں ہیں، ہم کیسے حمد کہیں. لیکن وہی وقت ہوتا ہے حمد کہنے کا، کیونکہ ایک محمود چیز ان کے ہاتھوں سے چلی گئی ہوتی ہے، ایک ایسی چیز ان سے کھوئی جاتی ہے جو جس کے ساتھ ان کی کوئی حمد وابستہ ہے، اور وہ وقت ہوتا ہے یاد کرنے کا کہ الحمدللہ رب العالمین. ہم تو خدا کی ہے اصل میں، خدا نے یہ حمد اس کو بخشی تھی تھوڑی سی عارضی طور پر تو وہ قابل ستائش تھا، لیکن جس نے حمد عطا کی تھی وہ میرا ہے اور وہ ہمیشہ میرے ساتھ رہنے والا ہے، وہ کبھی مجھے چھوڑنے والا نہیں. بس نقصان سے کچھ صدمہ تو ضرور ہوتا ہے، لیکن اگر اس صدمے کو انسان عارضی سمجھ لے، یعنی حقیقت میں عرفان کی روح سے، تو وہ صدمہ عارضی بن جاتا ہے. اور اگر اس کی حمد ہمیشہ کے لیے اس سے وابستہ ہو چکی ہو اور خدا کے علاوہ ایک باطل بت کے طور پر ایک شخص سے پیار کرنے لگے تو اس کا نقصان بھی ہمیشہ رہے گا.
کیونکہ اور اس سے پتہ چلے گا کہ اس نے خدا کے علاوہ کسی اور شخص سے دائمی حمد منسوب کر دی تھی. بس دیکھیں ایسے صدمے کے بعد اس کی پہلی نماز کی پہلی رکعت بے اختیار اس کی توجہ اس طرف مبذول کرا دیتی ہے کہ الحمدللہ رب العالمین, روز تمہیں یہ سبق دیا گیا, روز تم نے غور سے پڑھا, جانتے ہو اچھا بلا کہ خدا کے سوا کوئی حمد نہیں ہے. تو اگر یہ چیز ضائع ہوئی تو خدا ہی نے تو حمد عطا کی تھی. اس لیے اگر کوئی حمد عطا کرنے والا اپنی چیز واپس لیتا ہے تو واپس دیتے وقت بھی تو شکریہ ادا کیا جاتا ہے, شکوے کا وقت تو نہیں ہوا کرتا. آپ نے استعمال کے لیے کسی کو کوئی چیز دی ہو اور جب آپ واپس لیں تو وہ آگے سے گالیاں دینے لگ جائے کہ تم نے مجھے چیز دی تھی اب واپس لے کے جا رہے ہو, تو کیا آپ کا اس کے متعلق تاثر ہوگا؟ لیکن اگر وہ شریف و نفس ہے تو واپس دیتے وقت بھی شکریہ ادا کرے گا. لیکن یہ شکریہ تبھی ادا ہو سکتا ہے اگر مالک یوم دین پر نظر ہو. جس کو انسان مالک کل سمجھتا ہے اسی کا شکریہ ادا کیا کرتا ہے, اور اس کے واپس لینے پر کوئی ناراضگی پیدا نہیں ہو سکتی. جتنی دیر اس نے موقع دیا غنیمت ہے, اس کا احسان ہے. تو مالک یوم الدین نے اس حمد کا خدا تعالیٰ کی صفات کے ساتھ تعلق خوب کھول کر بیان کر دیا اور یہ مطلع کر دیا کہ اگر خدا کو مالک یوم الدین سمجھو گے تو اس کے ساتھ وابستہ ہر حمد ہمیشہ حمد ہی کی حالت میں دکھائی دے گی. اگر اس کو مالک یوم الدین نہیں سمجھو گے تو بعض موقعوں پر تو حمد کے اہل نہیں رہو گے. جب کسی پہلو سے تمہیں ابتلا پیش آئے گا, کوئی چیز تمہیں اس میں سے واپس لی جائے گی, تم آپ جو مالک بن بیٹھے ہوگے, ہمیشہ کے لیے اپنا بنا چکے ہوگے, ہمیشہ کے لیے اس کے ہو چکے ہوگے, تو مالک یوم الدین کہاں رہا پھر؟ خدا تو اس کی ملکیت سے پھر الگ ہو گیا. بس سورہ فاتحہ میں انسانی سوچوں کے جتنے بھی پہلو ہیں ان تمام پہلوؤں کی سیرابی کی گئی ہے, انسان کی ہر تشنگی کو دور فرمایا گیا ہے. ممکن نہیں ہے کہ کوئی انسان سورہ فاتحہ پر سے غور کرتے ہوئے گزرے اور کسی قسم کی تشنگی پیدا باقی رہے یا اکتاہٹ محسوس ہو. پھر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جو یہ فرمایا کہ جب یہ کہو کہ ایاک نعبدو تو ایاک نستعین میں یہ معنی رکھ لیا کرو کہ اے خدا تیری عبادت کی نیت تو ہے پر کی نہیں جاتی, ایاک نستعین, مدد بھی تجھ سے ہی مانگتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ مدد فرمائے گا اور آہستہ آہستہ تمہاری عبادت صحیح مقام پر کھڑی اور قائم ہو جائے گی. بس یہ مضمون جیسا کہ میں نے بیان کیا تھا بہت وسیع ہے اور ایک خطبے میں تو ناممکن ہے کہ اس کا پورا حق ادا کیا جا سکے. میں نے کوشش کی ہے کہ مختصراً آپ کو سمجھاؤں کہ عرفان سے نماز میں لذت پیدا ہوتی ہے اور اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی. بات سمجھنے کے باوجود اچانک آپ کی نماز زندہ نہیں ہو سکتی. جن دانوں میں رس نہ رہا ہو اگر وہ ابھی زندہ ہیں اور درخت سے تعلق رکھتے ہیں تو مان علاج کے بعد ان میں رس تو نہیں بھر جایا کرتا, وقت لگتا ہے اور محنت کرنی پڑتی ہے. بس اللہ تعالیٰ نے انسان کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک قدحا فملاقیہ, کہ اے انسان تو خدا کی طرف محنت کر رہا ہے, یعنی وہ انسان مخاطب ہے جو خدا کو پانے کے لیے محنت کرتا ہے. قادح الی ربک قدحا, تجھے بہت محنت کرنی پڑے گی اور بہت محنت کر رہا ہے. ہم تجھے یہ یقین دلاتے ہیں کہ تیری یہ محنتیں ضائع نہیں جائیں گی, فملاقی ہے, تو ضرور اس رب کو پالے گا جس کی خاطر تو محنت اور جد و جہد کرتا ہے. تو عبادت کے باہر کے دروازے پر پہنچنے کی بجائے واپس عبادت کے مرکز کی طرف لوٹیں اور اپنی محنتوں کو جاری رکھیں اور خدا سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ محنتوں کو بھی توفیق عطا فرمائے
اور محنتوں کو پھل بھی لگا دے, یہاں تک کہ نماز آپ کے لیے لذتوں کا ذریعہ بن جائے, بوریت اور اکتاہٹ کا باعث نہ رہے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.